अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। इट्स दुरिया बिस्मिल। कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक हम सबको हैरियत से रखे, अपनी हिफाजत में रखे और बुरे वक्त से, बुरे हालात से हमें बचाए। आज की वीडियो भी कुछ इस टॉपिक पे है कि जो बहुत ही अफसोस के साथ मुझे ये वीडियो बनाना पड़ रही है। मुझे बहुत ही अफसोस और दुख है इस चीज़ का कि जो सवात में जो फैमिली सब इतने सारे एक फैमिली के अफराद जो है दरिया में डूब गए। बहुत ही अफसोस और दुख होता है कि मिस हम इंडिविजुअली हम चाह कर भी किसी की हेल्प नहीं कर सकते। और अफसोस इस बात पे है कि उन लोगों की इंसानियत कहाँ गई जो हेल्प कर सकते हैं, जिनके बस में है, जिनके हाथ में है कि वो उनको रेस्क्यू कर सकते थे, उनकी हेल्प कर सकते थे। वो वीडियोस जो यानी कि कोई कमज़ोर दिल वाला इंसान वो वीडियो नहीं देख सकता है। बिल्कुल खून के आंसू दिल रोता है कि वो उनकी बेबसी किस तरह वो बेचारे बेबस होके घंटों खड़े होके वो इंतज़ार कर रहे थे कि शायद कोई मदद आए, शायद कोई हमारी मदद करे। एक यानी कि उनकी आंखों में इंतज़ार था कि शायद किसी को हम पे रहम आए। जो इतनी सारे लोग, इतनी सारी दुनिया वहाँ पे मौजूद, सबको अब सोशल मीडिया का दौर है, यानी कि रेस्क्यू टीम जो 1122 वाले हैं उनको कॉल्स की लोगों ने, तब भी वो वहाँ पे नहीं पहुँचे। और जब पहुँचे तो वो कह रहे थे कि हमारे पास ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम दरिया में कूदें और उनकी जान बचाएं। ना कश्ती है, ना कोई और टेक्नोलॉजी है ऐसे कि हम यूज़ करें और उनकी जान बचाएं। तो कितने अफसोस और दुख की बात है कि उनको बेबसी में तड़पते रोते छोड़ दिया सब ने। इस मुल्क में मैं हैरान हूँ कि इस मुल्क में पैदा होने का क्या फ़ायदा। और जो हुक्मरान हैं उनको वोट दे दे के लोग ऐसे नाच रहे होते हैं, उनके जीतने का जश्न मना रहे होते हैं। वो सिर्फ आवाम को बेवकूफ़ समझते हैं, उल्लू बना रहे होते हैं। वोट लेके उनका कोई आपको नामो निशान नज़र नहीं आता सिवाय टैक्स, महंगाई और इन चीज़ों के। कितना अफसोस और दुख की बात है कि हम इस मुल्क में क्यों पैदा हुए। ये दुख हो रहा है मुझे। इस तरह इंसान की कोई हैसियत नहीं है। लोग दूसरी कंट्रीज़ में जानवरों की इतनी हिफाजत करते हैं, जानवरों की जान इतनी कीमती है। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं अपनी इस तकलीफ़ को जो मैं महसूस कर रही हूँ उन लोगों के लिए कैसे बयान करूँ। तो मैं एक्चुअली मेरी कोई हर वीडियो बनाने का कोई ना कोई मकसद ये होता है कि मैं आपको एक मैसेज दूँ। शायद किसी के अल्फाज, किसी की वीडियो आपके दिल में उतर जाए और हमारी वजह से, हमारे अल्फाज की वजह से किसी की भलाई हो जाए, किसी की रहनुमाई हो जाए। और इसलिए हम एक कोशिश कर सकते हैं और यही हम कर रहे हैं अपनी तरफ से। तो काश कि हमारे बस में होता उनकी जान बचाना तो हम बचा पाते। बस ये दुआ कि अल्लाह पाक उनको आगे की मंजिल उनकी आसान करे, अगले जहान में उनके लिए आसानियाँ पैदा करे। क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते कि एक जो है कांटा भी इंसान को चुभता है, इतनी भी तकलीफ़ होती है तो उसका अजर इंसान को मिलता है। अल्लाह पाक उनको अजर दे, आगे वाली मंजिलें उनकी आसान हो, उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे और उनकी गलतियों, कोताहियों, गुनाहों को अल्लाह पाक बख्श दे और मग़फ़िरत फ़रमाए। ये दुआ करते हैं, अब यही उनके काम आएंगी। तो इंतहाई अफ़सोस है मुझे इस वीडियो का। और मैं आपसे एक्चुअली मैसेज एक तो ये हुआ कि जो आवाम हमारी बेवकूफ़ बन रही है, इन हुक्मरानों को वोट दे रही है और वोट दे के उनको वो जितवा के जो खुश हो रहे होते हैं, बेवकूफ़ों की तरह नाच रहे होते हैं। आवाम की भी मिस्टेक है कि हुक्मरानों को वोट भी उसको दें जो इस काबिल हो, जो डिज़र्व करता हो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला जैसी हुक्मरानी करना जानता हो। और एक जानवर को भी, एक खुदा खुफी वाला हुक्मरान एक जानवर को भी ऐसे तड़पता हुआ नहीं छोड़ सकता। ऐसी बेबसी, ऐसी मौत खुदा किसी को ना दे। कि आपके वो किस तरह, मैं वीडियो में देख रही थी कि वो एक एक करके बेचारे बह रहे थे, एक दूसरे के हाथ पकड़े हुए थे, उन्होंने एक दूसरे के जन के बचाने की पूरी कोशिश में लगे हुए थे। और कितना बेबस थे कि वो चाह के भी कुछ नहीं कर पा रहे थे। और क्या उनके दिल में उस टाइम फीलिंग्स होंगी, क्या वो सोच रहे होंगे, क्या मेरे पास अल्फाज ही नहीं है। वो उनकी बेबसी मेरे से बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी कि कितना इंसान बेबस होता है। और
جو مدد کے لیے نہیں وہ خدا کو کیا جواب دیں گے؟ جو مدد کر سکتے ہیں پھر بھی ان کی مدد نہیں کی، وہ کیا اللہ کو حساب دیں گے؟ وہ تو بیچارے چلے گئے دنیا سے۔ اس لیے میں آپ سب لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ کہیں بھی آپ پہلے تو ایسے اپنی یعنی کہ اپنے آپ کو خود پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں جہاں تک پاسبل ہوتا ہے، جہاں تک ممکن ہو۔ ایسی جگہوں پہ نہ جائیں جہاں پہ رسک ہو۔ باہر نکلیں تو پوری سیفٹی کے ساتھ، یہ آپ کو شور ہونا چاہیے کہ آپ سیف ہیں۔ جن کے کسی پہ بھروسہ نہ کریں۔ دوسرے کنٹریز میں جانوروں کو میں ایک ویڈیو میں دیکھ رہی تھی کہ ایک کتے کو، شاید وہ انڈیا تھا یا کوئی اور ایسا کنٹری تھا، بنگلہ دیش یا اس طرح کنٹری تھا، اس میں ایک کتے کو وہ ریور میں گر جاتا ہے تو اس کو اتنے لوگ مل کے اتنی مشکل سے وہ باہر نکالتے ہیں۔ تو ایک جانور کی جان بچانا، کیونکہ وہ قیمتی ہے دوسری کنٹریز میں، یہاں پہ جانور تو کیا انسان، وہ بھی اتنے سارے 17 لوگ، ان کو کسی نے نہیں بچایا چاہ کر بھی۔ کتنے بے بسی میں ہیں وہ لوگ، بے بس فیل کر رہے تھے۔ ناقابل فراموش یہ واقعہ ہے۔ تو میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جب بھی آپ گھر سے نکلے تو اپنے آپ کو سیکیور اور سیف وہ کر کے پھر نکلیں۔ کسی پہ بھروسہ نہ کریں، کوئی حکومت نہیں ہے اس کنٹری پہ، ان حکمرانوں پہ، کسی پہ بھی بھروسہ نہ کریں۔ اپنی سیفٹی خود کریں، اپنی آپ کو سیکیور خود کریں۔ اور اس موسم میں، ساون کے مہینے میں، برسات کے موسم میں بالکل بھی باہر نہ نکلیں، کیونکہ سمندر تو ہوتا ہے کہ وہ آلریڈی ہوتا ہے، آپ کو دکھ رہا ہوتا ہے کہ وہ آپ اتنی اس کی لمٹس ہیں، یہاں سے آپ آگے نہیں جا سکتے۔ بہت لہریں سمندر کی، اس کی گہرائی آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے کہ وہ آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ لہریں آپ کو وارن کر رہی ہوتی ہیں کہ اس سے آگے آپ کی جان کو خطرہ ہے۔ لیکن ایسی جگہیں جہاں پہ ریور ہوں، جہاں پہ سم ٹائمز یہ برسات کا موسم ایسا ہوتا ہے کہ جو نالے بھی ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے، وہ بھی وہاں پہ بھی انسان کو اپنے آپ کو بچانا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ پہاڑوں کے اوپر سے برف پگھل رہی ہوتی ہے، گلیشیئرز پر سے، اور اچانک طغیانی اور اچانک طوفان آتا ہے اور پتہ بھی نہیں چلتا، لوگ ڈوب جاتے ہیں۔ وہ اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے، کیونکہ نہ ہر کسی کو تو سوئمنگ نہیں آتی۔ تو اپنے آپ کو، اپنی سیفٹی کا خود خیال رکھیں، اپنے آپ کو خود سیکیور کریں، کسی پہ بھروسہ نہ کریں۔ یہاں پہ پاکستان ہے، پاکستان میں کوئی کسی کے لیے کچھ نہیں کرتا۔ خدارا اپنے آپ پہ خود رحم کھائیں، اپنی جانوں کو خود قیمتی سمجھیں۔ اور بہت افسوس ہوتا ہے ان اداروں پہ، ان حکمرانوں پہ، ان لوگوں پہ۔ اور لوگ بھی کھڑے ہو کے ویڈیوز بنا رہے ہیں کہ وہ بھی چاہتے تو سب مل کے کچھ نہ کچھ کر سکتے تھے، لیکن اللہ پاک کیا کر سکتے ہیں؟ اللہ پاک سب کو ہدایت دے۔ اور انسانیت مر چکی ہے، ضمیر مر چکے ہیں، انسانیت ہی ختم ہو گئی ہے، پیچھے کیا بچتا ہے؟ تو آپ اپنے اس مہینے میں کبھی بھی غلطی سے بھی باہر نہ نکلیں، پکنک پوائنٹس پہ اس مہینے میں بالکل نہ جائیں۔ اور جب بھی باہر نکلیں تو ایسی جگہوں پہ جائیں جہاں آپ کو شور ہو کہ وہاں پہ آپ سیکیور ہیں، وہاں پہ کوئی جن کے ڈینجر زون نہیں ہے، وہاں پہ آپ سیف ہیں۔ تو بعض لوگ ایسے بھی کہتے ہیں کہ ان لوگوں کی غلطی ہے کہ وہ دریا کے بیچ میں اس جگہ پہ کیوں گئے۔ اب لوگوں کو تو نہیں پتہ، گرمی کی ماری لوگ بیچارے وہاں سے، پنجاب سے وہاں پہ چلے گئے، تو ظاہر سی بات ہے انسان ہے، حیوان تو نہیں ہے، وہ نکلیں گے، انسان ہے، ظاہر سی بات ہے دل کرتا ہے ہر کسی کا گھومنے پھرنے کو۔ یہ تو حکومت کی رسپانسبلٹی ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ آپ کو سیکیور کرے، آپ کی سیفٹی کا خیال رکھا جائے۔ بٹ بہت ہی افسوس ہے ایسے حکمرانوں پہ اور اس ملک پہ کہ کیا بنے گا اس ملک کا، جہاں پہ انسان کی جان کی کوئی قیمت نہیں ہے، خود انسان ہی انسان کو مار رہے ہیں۔ اور میں یہ سوچتی تھی کہ اگر کوئی بااثر اور اثر و رسوخ والا انسان ہوتا ہے جو کسی بڑے عہدے پہ ہوتا یا پھر بہت ہی پیسے والا ہوتا تو شاید اس کے پاس اس طرح سورسز ہوتے کہ وہ اس کے لیے ہیلی کاپٹر آ جاتا یا پھر کوئی اور ہیلپ آ جاتی۔
بہت ساری اگر کرنا چاہتے لوگ ہیلپ تو کر سکتے تھے، ان کو 5 منٹس میں بچایا جا سکتا تھا ان کو، جو بیچارے اتنے سارے لوگ چلے گئے۔ ان کی بے بسی ناقابل فراموش ہے اور ناقابل برداشت ہے۔ جیسے وہ ایک ایک کر کے چھوٹ رہے تھے، ایک دوسرے کا ہاتھ چھوڑ رہے تھے، وہ پانی ان کو بے رحمی کے ساتھ لے کے جا رہا تھا بھاگ کے۔ ناقابل برداشت ہے یہ بات، بہت ہی افسوس ہے۔ اللہ پاک ان کے آگے والی منزلیں آسان کرے، اور یہی ریکویسٹ آپ سے کہ پاکستان پہ، اس ملک پہ اور اس ملک کے لوگوں پہ بالکل بھروسہ نہ کریں، اپنی سیفٹی خود کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیے گا، اور اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ ہم سب کی حفاظت کرے، اور برے وقت سے، برے حادثات سے اور اچانک موت سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ آمین۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو۔